اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الله. سب سے پہلے سیدی اعلی حضرت سبحان اللہ اعلی حضرت ہماری جان سنیت کی بڑی پہچان اعلی حضرت کے لکھے ہوئے کلام میں سے سب سے پہلا کلام زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکہ تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکہ تمہارے لیے چنی جو چنا تمہارے لیے چنی جو چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے چنی جو چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے وجہ تخلیق کا تیرے صدقے جانے جانا تیرے صدقے جانے جانا تیرے قربان جانے جانا تیرے قربان جانے جانا تیرے قربان جانے جانا تیرے قربان جانے جانا میرے حضور نے چاہا تو سورج بھی لوٹ آیا حضور کی انگلی اٹھی صلی اللہ علیہ وسلم تو چاند بھی سینہ چاک کر کے کہتا لبیک یا رسول اللہ اشارے سے چاند چیر دیا چھوٹے وہ خر کو پھر لیا اب گئے وہ دل وہ اثر کیا گئے وہ دل کو اثر کیا
خلیلو نجی سارے انبیاء علیہ السلام میں عشق کے دن یہی کہیں گے نا اذهبوا الى غیری کہیں بنے گی بات بنے گی کہاں کہاں بنے گی ہاں آقا کیا فرمائیں گے آقا فرمائیں گے انا صاحبکم انا لہا میں ہوں ہی اسی لیے میں بات کرتا ہوں رب سے انا تک کہتے ہیں کہ خلیل و نجی مسیح و سبھی سبھی سے کہیں کہیں بھی بنی یہ بے خبری کہ خلق پھری یہ بے خبری یہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے سلام سے ہمارے سب تمہارے